جب قصد کیا نہر کا سقائے حرم نے مشکیزہ دھرا دوش پا اس بحر کرم نے رو کر یہ برادر سے کہا شاہ امم نے بھائی تمہیں بیٹوں کی طرح پالا ہے ہم نے مرنے کو نہ جاؤ کہ نشانی ہو علی کی توڑو نہ ضعیفی میں کمر صفت نبی کی تم قوت بازو ہو میرے جسم کی جان ہو لشکر کے علمدار ہو حیدر کے نشان ہو بہتر ہے جو خنجر میری گردن پر ابا ہو مرنے کے تمہارے یہ نہیں دن کہ جباں ہو یہ سن کے علمدار پر رقت ہوئی تاری سر شاہ کے قدموں پر جھکایا کئی باری کی عرض یاکا سے بسد گریا زاری ان قدموں پر حضرت کے فدا جان ہماری کام آتے ہیں غیروں کے جو ہوتے ہیں وفادار حضرت ہے مصیبت میں کئی دن سے گرفتار اور میں تو غلام آپ کا ہوں جا شہِ ابرار ٹکڑے ہوئی سب فوج نہ جاور ہیں نہ انصار قاسم کے بچھڑنے کا بڑا دل پتاب ہے اب بھی جو نہ صدقے ہو یہ خادم تو غضب ہے